क्लिप नंबर 256। इस क्लिप में आप कुरान पाक की सूरह माईदा की आयत नंबर 70 से लेकर 72 तक की तिलावत तर्जमा और तफसीर कुरान सिरातुल जिनान समाअत फरमाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तर्जमा, अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहमत वाला है। لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون। ترجمہ، بے شک ہم نے بنی اسرائیل سے عہد لیا اور ان کی طرف رسول بھیجے، تو جب کبھی ان کے پاس کوئی رسول وہ بات لے کر آیا جو ان کے نفس کو پسند نہ تھی، تو انہوں نے انبیاء کے ایک گروہ کو جھٹلایا اور ایک گروہ کو شہید کرتے رہے۔ لقد اخذنا میثاق بنی اسرائیل، بے شک ہم نے بنی اسرائیل سے عہد لیا۔ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے توریت میں یہ عہد لیا تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسولوں پر ایمان لائیں اور حکم الہی کے مطابق عمل کریں، لیکن انہوں نے یہ کیا کہ جب کبھی ان کے پاس کوئی رسول ان کی خواہشات کے برخلاف حکم لے کر آتے تو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے کسی گروہ کو تو یہ جھٹلاتے اور کسی کو شہید کر دیتے۔ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی تکذیب میں تو یہود و نصارہ سب شریک ہیں، مگر قتل کرنا یہ خاص یہودیوں کا کام ہے۔ انہوں نے بہت سے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو شہید کیا، جن میں سے حضرت زکریہ اور حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی ہیں۔ یہ خیال رہے کہ کوئی نبی جہاد میں کافروں کے ہاتھوں شہید نہیں ہوئے۔ وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون۔ ترجمہ، اور انہوں نے یہ گمان کیا کہ انہیں کوئی سزا نہ ہوگی، تو یہ اندھے اور بہرے ہو گئے، پھر اللہ نے ان کی توبہ قبول کی، پھر ان میں بہت سے اندھے اور بہرے ہو گئے، اور اللہ ان کے کام دیکھ رہا ہے۔ وَحَسِبُوا أَلَّا تَكُونَ فِتْنَةً، اور انہوں نے یہ گمان کیا کہ انہیں اس پر کوئی سزا نہ ہوگی۔ یہود و نصارہ اتنے سنگین جرائم کے مرتکب ہوئے کہ دونوں نے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو جھٹلایا، اور بطور خاص یہودیوں نے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو شہید بھی کیا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے یہ گمان کیا کہ ایسے شدید جرموں پر بھی انہیں عذاب نہیں دیا جائے گا، تو یہ اندھے اور بہرے ہو گئے، یعنی حق دیکھنے سے اندھے اور حق سننے سے بہرے ہو گئے، اور ویسے بھی وہ عقل و شعور سے اندھے بہرے تھے کہ ایسے جرائم کے باوجود بھی خود کو سزا سے محفوظ سمجھتے رہے۔ پھر جب انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد توبہ کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کی، لیکن پھر ان میں سے بہت سے اندھے اور بہرے ہو گئے اور اسی سابقہ روش پر چل پڑے۔ دو مرتبہ اندھا اور بہرا ہونے سے کیا مراد ہے؟ اس بارے میں مفسرین کے چند اقوال ہیں۔ نمبر ایک، یہودی حضرت زکریہ، حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں عقل کے اعتبار سے اندھے اور بہرے ہو گئے تھے، پھر ان میں سے بعض کی توبہ اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی کہ انہیں انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لانے کی توفیق دی۔ پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانہ مبارکہ میں ان کی نبوت اور رسالت کا انکار کر کے بہت سے یہودی دل کے اندھے اور بہرے ہو گئے۔ نمبر دو، پہلی مرتبہ تب دل کے اندھے اور بہرے ہوئے جب انہوں نے بچھڑے کی پوجا کی، پھر اس سے انہوں نے توبہ کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرما لی۔ پھر دوسری مرتبہ ان میں سے بہت سے اندھے اور بہرے تب ہوئے جب انہوں نے فرشتوں کے نزول اور رویت باری تعالیٰ کا مطالبہ کیا۔ نمبر تین، دو مرتبہ بصیرت کے اندھے اور بہرے ہونے کی تفسیر سورہ بنی اسرائیل کی 4 سے لے کر 7 تک وہ آیات ہیں جن میں یہ خبر دی گئی کہ یہودی دو مرتبہ زمین میں فساد کریں گے۔ لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ وَقَالَ الْمَسِيحُ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ اعْبُدُوا اللَّهَ رَبِّي وَرَبَّكُمْ إِنَّهُ مَن يُشْرِكْ
بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. ترجمہ: بے شک وہ لوگ کافر ہو گئے جنہوں نے کہا کہ اللہ وہی مسیح مریم کا بیٹا ہے، حالانکہ مسیح نے تو یہ کہا تھا، اے بنی اسرائیل اللہ کی بندگی کرو جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، بے شک جو اللہ کا شریک ٹھہرائے تو اللہ نے اس پر جنت حرام کر دی اور اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں. لقد كفر الذين قالوا، بے شک وہ لوگ کافر ہو گئے جنہوں نے کہا. عیسائیوں کے بہت سے فرقے ہیں، ان میں سے یعقوبیہ اور ملکانیہ کہتے تھے کہ مریم نے الہ یعنی معبود کو جنا، اور وہ یہ بھی کہتے تھے کہ الہ یعنی معبود نے عیسیٰ کی ذات میں حلول کر لیا اور وہ ان کے ساتھ متحد ہو گیا، تو عیسیٰ الہ یعنی معبود ہو گئے. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. عیسائیوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی توہین کی کہ وہ تو اپنے کو رب عز و جل کا بندہ کہتے تھے، اور یہ انہیں جھٹلا کر انہی کو رب کہنے لگے.